الله الرحمن الرحيم. حضور اكرم صلى الله عليه وسلم جب وفات پا گئے تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو بہت رنج ہوا اور اس رنج کی کیفیات بہت الگ الگ تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو غم سے اس قدر دیوانے ہوئے کہ آپ نے میان سے تلوار نکال لی اور مسجد نبوی کے دروازے پہ کھڑے ہو کے للکارنے لگے کہ جس نے منہ سے یہ لفظ نکالا کہ حضور فوت ہو گئے ہیں میں اس کی گردن اڑا دوں. اب یہ کیفیت تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک پڑا ہوا ہے, ہر شخص دیکھ رہا ہے کہ آپ وفات پا چکے, لیکن حضرت عمر یہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں کہ حضور ہمیں چھوڑ کے جا سکتے. اس وقت وہ شخص جو کہ مزاج نبوت میں پختہ تر تھا بلکہ پختہ ترین تھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سب سے قریب تھا, وہ از خود منبر رسول پہ چڑھ گیا. یہ حضرت ابو بکر صدیق تھے اور آپ نے اس آیت کی تلاوت کی جو ابھی ہم نے سنی, وما محمد الا رسول, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہی تو تھے. قد خلت من قبلہ الرسل, آپ سے پہلے بھی رسول آئے اور چلے گئے. افئن مات او قتل, اگر حضور کو موت آ جائے یا آپ قتل کر دیے جائیں تو کیا تم حضور کے دین کو چھوڑ کے الٹے پاؤں واپس چلے جاؤ گے؟ یہ آیت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے تلاوت کی اور ایک خطبہ آپ نے ارشاد فرمایا. اس کے الفاظ یوں تھے, ایوہ الناس, اے لوگو, من کان یعبد محمدا فانہ قد مات, تم میں سے جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو اس کو پتہ چل جانا چاہیے کہ وہ تو وفات پا گئے. ومن كان يعبد الله فانه حي لا يموت, اور جو شخص حضور کی تعلیم کے مطابق اللہ کی عبادت کرتا تھا تو یاد رکھو اللہ تو حی ہے, زندہ ہے, اس سے تو موت نہیں آتی. مطلب یہ ہے کہ یہ وہ گھڑی تھی جسے آ کے رہنا تھا اور وہ جو مزاج شناس نبوت تھے وہ تو قدم قدم پہ پہچان رہے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کی گھڑیاں قریب آ رہی ہیں. وہ جب حضور نے کہا کہ اللہم فاشہد تو ابو بکر صدیق پہ گریہ تاری ہو گیا کہ اب یہ گئے تھے. یہ جو گواہیاں سن رہے ہیں اور جو گواہیاں دے رہے ہیں ان کے جانے کا وقت آ گیا. قرآن مجید کی سب سے آخری سورت نازل ہو گئی, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. جب اللہ کی مدد آ گئی, فتح نصیب ہو گئی اور آپ نے دیکھا کہ لوگ گروہ در گروہ, جوک در جوک, قبیلے قبیلے اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں, فوج در فوج, يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. تو اے نبی اللہ کی تسبیح بیان کر, اللہ کی حمد بیان کر, اس سے استغفار کر, اس سے توبہ طلب کر. انہ کان توابا, وہ بہت رجوع کرنے والا ہے, توبہ قبول کرنے والا ہے.
معافی مانگنے پہ سینے سے لگانے والا ہے. ابھی آیت اس میں کہ فتح کی، مدد کی، دین کی، سربلندی کی بات آئی، صحابہ نے یہ صورت سنی اور خوش ہوئے، ایک دوسرے کو مبارکباد دی. اور ایک ابو بکر صدیق تھے کہ صورت سنتے ہی ان پہ گریہ تاری ہو گیا اور بے تحاشا رونے لگے، کہنے لگے کہ اب یہ جو بات آ گئی ہے کہ فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا، لگتا یہ ہے کہ انسانی کا کام پورا ہو گیا ہے، اب یہ جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں. تو یہ پھر مزاج شناس رسول تھا کہ پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس. یہ وہ ذات تھی کہ جس نے آخری لمحے پہ جبکہ قوم انتشار کا شکار ہونے لگی تھی، آ کے یہ آیت پڑھی اور قوم کو پھر سے اکٹھا کر دیا اور مجتمع کر دیا کہ دیکھو اللہ کے رسول نے ہمیں اللہ کی عبادت کا راستہ دکھایا ہے، اپنی عبادت کا راستہ نہیں دکھایا ہے. حضور فوت ہو گئے، اس لیے فوت ہو گئے کہ انہوں نے اپنا کام پورا کر دیا. جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضور کو بھیجا تھا، حضور نے وہ کام مکمل کر دیا، اب ان کو جانا ہی تھا. تو ان کے جانے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کام کو تم سنبھال لو اور اس میں غفلت نہ کرو اور اس کام کو آگے بڑھاؤ. یہیں پہ آیت ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. لقد من اللہ، اللہ نے بڑا احسان کیا ہے، علی المؤمنین، مؤمنین پر. اللہ تعالی نے جو کچھ بھی ہمارے ساتھ کیا احسان ہی کیا، لیکن اللہ نے اپنا احسان کم ہی جتایا ہے. یہاں آ کے اللہ نے اپنا احسان جتایا ہے، لگتا ہے کوئی بہت بڑا احسان کیا ہے جسے جتا رہے ہیں. لقد من اللہ، اللہ نے احسان کیا ہے، علی المؤمنین، مؤمنین کو کیا احسان کیا؟ اذ بعث فیہم رسولا، کہ ان میں رسول بھیجا، من انفسہم، انہی میں سے. دوستو اس بات کو ذرا دھیان سے سننا، اس لیے کہ قرآن مجید میں یہ لفظ بار بار آ رہا ہے، رسولا من انفسہم، رسول بھیجا انہی میں سے. کوئی باہر کی مخلوق آ کے ان پہ مسلط نہیں کر دی کہ انسانوں پہ فرشتے کو نبی بنا کے مسلط کر دیا، انسانوں پہ نعوذ باللہ کسی جن کو لا کے مسلط کر دیا تو لو یہ تمہارا نبی ہے، نہیں. من انفسہم، انہی میں سے. اور قرآن مجید میں بار بار ایک لفظ آ رہا ہے کہ ہم نے جب بھی رسول بھیجا ہے، جب بھی نبی بھیجا ہے، انسان بنا کے بھیجا، انسان کو، بشر کو ہم نے نبی بنا کے بھیجا ہے. اب تک جتنے بھی ہم نے نبی بھیجے ہیں، رسول بھیجے ہیں، ان میں سے ایک بھی نہیں، بار بار یہ آیت قرآن میں آ رہی ہے، ایک بھی ایسا نہیں تھا جو انسان نہ ہو. اور ہمیشہ انسانوں کو یہ بیماری رہی ہے کہ نبی جب آتا تھا تو یہ اعتراض کرتے تھے کہ یار یہ تو ہم جیسے انسان ہیں، یہ نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ یار یہ کھاتا ہے، یہ پیتا ہے، یہ شادی کرتا ہے، یہ بازاروں میں چلتا پھرتا، مال حاضر رسول، یہ عجیب قسم کا رسول ہے، یا اکل الطعام، کھانا کھاتا ہے، وہ یمشی فی الاسواق، بازاروں میں عام انسانوں کی طرح چلتا پھرتا ہے، یہ کیسے رسول ہو سکتا ہے؟ یا رسول ہوتا تو اس کے پر ہوتے، چلنے کی بجائے اڑتا، اس کو کھانے کھانے کی ضرورت نہ پڑتی، اس کو پانی پینے کی ضرورت نہ پڑتی، اس کو شادی کرنے کی ضرورت نہ پڑتی، یہ کیسا رسول ہے کہ ہم جیسی ساری اس کی حاجتیں ہیں؟ یہ ایک ذہنی بیماری ہے جس میں لوگ ہزاروں سالوں سے مبتلا ہیں کہ یار یہ انسان ہو کے نبی کیسے، بشر ہو کے نبی کیسے. عزیزان گرامی، وہی بیماری ہم پہ بھی ہے، لیکن ذرا ترتیب بدل گئی ہے. وہ بشر کو دیکھ کے اس کی نبوت کو نہیں مانتے تھے، ہم نبی کو دیکھ کے اس کی بشریت کو نہیں مانتے. بیماری وہی ہے، بیماری وہی ہے لیکن ترتیب الٹ گئی ہے.
ان کے سامنے نبی آتا تھا انسان کی شکل میں تو اس کی نبوت سے انکار کر دیتے تھے. ہمارے سامنے اللہ کا رسول ہے, نبی ہے, ہم نے اس کی بشریت سے انکار کر دیا. بات تو وہی رہی. عزیزان گرامی, قرآن مجید کی کسی آیت سے انکار کرنا, اور قرآن مجید میں درجنوں آیتیں ایسی ہیں جس میں اللہ کے رسول کو بشر قرار دیا گیا, انسان قرار دیا گیا, انکار کرو گے تو اسلام کے دائرے سے باہر ہو جاؤ گے. اس میں کوئی اختلافی جھگڑے کی بات نہیں ہے, سیدھی سیدھی قرآن کی آیت ہے یہ. من انفسہم, انہی میں سے اللہ نے رسول بنا کے بھیجا, انہی انسانوں میں سے, انہی عربوں میں سے, اہل مکہ میں سے. چار کام, یتلو علیہم آیاتہ, اللہ کی آیات انہیں پڑھ سناتا ہے. وہ یزکیہم, ان کو پاک کرتا ہے, ان کے ذہنوں کو بھی, ان کے دلوں کو بھی, ان کی روحوں کو بھی, ان کی شخصیتوں کو مانجتا ہے, جیسے ایک دھوبی کپڑے کو دھو کے پاک کر دیتا ہے, تزکیہ. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, ان کو اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب کی تعلیم دیتا ہے. وَالْحِکْمَةَ, اور اس کتاب پہ دانائی کے ساتھ عمل کرنا سکھاتا ہے. یہ نبی کے کام ہوتے ہیں.